नाजरीन, आज की वीडियो में हम कौम लूत का तफसीली तज़किरा करेंगे। आपको इस कौम की नाफरमानियों के बारे में बताएंगे, इन पर नाजिल होने वाले अजाब के बारे में बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत लूत की बीवी का मुजस्मा कहाँ पर दरियाफ्त हुआ है, जो आज भी दुनिया वालों के लिए निशान इबरत बना हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कौम लूत के अलावा आपको एक और ऐसी कौम के बारे में भी बताएंगे जिसके गुनाह कौम लूत से भी ज्यादा शर्मनाक थे। तमाम तर तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। मोहतरम नाजरीन, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हारान था, जो तारिक यानी आज़र के बेटे और हज़रत इब्राहिम के सगे भाई थे। यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे थे। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल हैं और आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही के ज़माने में अहले सदोम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फायज हुए। वालिद हारान के इंतकाल के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने चचा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ बाबल में मुकीम रहे और फिर एक अरसे बाद सदोम नामी शहर में आबाद हो गए, जो कि दुनिया की खूबसूरत तरीन बस्तियाँ थीं। इन बस्तियों की जानिब अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अपना रसूल बनाकर भेजा और इन बस्तियों के मुकीम कौम लूत कहलाए। नाजरीन, आपको बताते चलें कि सदोम के आसपास 5 नहायत खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख नफूस से ज़्यादा थी। ये इलाके नहायत सरसब्ज़ शादाब और कुदरत की फयाज का हसीन शाहकार थे। बागात की कसरत थी, इसीलिए लहलाते खेत यहाँ के बासियों की ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा थे और यही वजह थी कि क़ुर्ब जवार की बस्तियों के बासी भी अपनी मुआशी और ग़ज़ाई ज़रूरियात के लिए इन बस्तियों का रुख किया करते। मगर ये बात इन बस्तियों के लोगों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख्याल में उनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाज और सब्जियों पर साफ उन्हीं का हक है। उनकी शदीद ख्वाहिश थी कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाकों में ना आएं, लेकिन ये उन्हें मना करने से भी डरते थे। नादरीन, याद रहे कि जब कोई कौम अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करने की बजाय गुरूर व तकब्बुर और आदाते बद में मुब्तला हो जाए, तो ऐसे लोगों के दिलो दिमाग पर शैतान काबिज हो जाता है और फिर ये इब्लीस के नक्श कदम पर चलने लगते हैं। एक दिन बस्ती के लोग बाहर से आने वालों को रोकने के तरीक़ेकार पर गौर खौस कर रहे थे कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और कहा, अगर तुम इनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। अजनबी बुजुर्ग की ये बात सब ने निहायत तवज्जो से सुनी और तरीका बताने पर इसरार किया। इब्लीस ने कहा कि कल बताऊंगा। दूसरे दिन वो एक खूबसूरत नौउम्र लड़के के भेस में आया और उन्हें अपनी औरतों के बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इस तरह इब्लीस के कहने पर इस बदकारी के मौजिद यही मलून लोग थे। उन्होंने शैतान की ईमा पर एक ऐसा गुनाह ईजाद किया जिसका औलाद आदम में इससे पहले किसी को ख्याल तक नहीं आया था। यही वो वक्त था कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उस कौम की इस्लाह के लिए भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको तौहीद की दावत दी और बेहुदा हरकत से मना फरमाया, जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और लूत को याद करो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम बेहयाई के काम क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो? हकीकत यह है कि तुम अहमक लोग हो। सूरह नहल। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम की आदत बद की वजह से बड़े फिक्रमंद रहते और दिन रात उन्हें नसीहत व तबलीग करते रहते, लेकिन कौम पर इसका कोई असर नहीं हुआ, बल्कि वो मजीद ढटाई और हट धर्मी के साथ फखरिया अंदाज में ये काम करने लगी। इसके साथ ही वो हज़रत लूत के साथ भी सख्त रवैया रखते और उनकी बातों का मजाक उड़ाते, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और कौम लूत ने भी पैगंबरों को झुटलाया जब उनसे उनके भाई लूत ने कहा कि तुम क्यों नहीं डरते? मैं तो तुम्हारा अमानतदार पैगंबर हूँ, तो अल्लाह से डरो और मेरा कहना मानो, और मैं तुमसे इस काम का बदला नहीं मांगता। मेरा बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। क्या तुम अहले आलम में से लड़कों पर माइल होते हो और तुम्हारे परवरदिगार ने जो तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियाँ पैदा की हैं उनको छोड़ देते हो? हकीकत यह है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। नाजरीन, कहा जाता है कि हज़रत लूत का समझाना उनकी कौम को बुरा लगता था, चुनाचे उन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम हमें इसी तरह बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे तो हम तुमको अपने शहर से निकाल देंगे। जैसा कि कुरान पाक में है, वो कहने लगे, ऐ लूत, अगर तुम बाज ना आओगे तो हम तुमको शहर से बदर कर देंगे। लेकिन नाजरीन, इसके बावजूद एक हद तक हज़रत लूत मायूस होने की बजाय कौम को राह रास्त पर लाने की जद्दोजहद में मसरूफ़ रहे। लेकिन वहाँ तो कैफियत ये थी कि मर्ज बढ़ता गया। जूं जूं दवा की, यानी जितना हज़रत लूत उन्हें अल्लाह ताला के अजाब से डराते, वो उतना ही उनका तमस्खर उड़ाते और फिर एक दिन उन्होंने खुद ही अजाब इलाही का मुतालबा कर दिया।
اللہ تعالیٰ نے انہیں اب تک دردناک عذاب سے محفوظ رکھا تھا اور بدترین فحاشی اور بدکاری کے باوجود انہیں ڈھیل دی جا رہی تھی، لیکن اب انہوں نے خود ہی عذاب کی فرمائش کر دی اور بولے، اے لوط، اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ قوم کے اس مطالبے کے بعد حضرت لوط کو یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر ثبت کر دی ہے اور یہ اب براہ راست پر آنے والے نہیں، لہٰذا انہوں نے نہایت ہی بے بسی کے عالم میں اللہ عز و جل کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے اور دعا کی، اے میرے پروردگار، ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں میری نصرت فرما۔ ناظرین، پھر وہ وقت بھی آیا جب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں تشریف لائے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات میں اس واقعے کو بیان فرمایا ہے۔ ان آیات کی تفسیر کچھ یوں ہے کہ جب وہ فرشتے ان کے پاس آئے تو سلام کیا، انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ تو انجان لوگ ہیں، تو انہوں نے مہمان نوازی کے تقاضوں کے پیش نظر انہیں عزت و احترام سے بٹھایا، ان کے لیے گھر سے ایک بھنا ہوا موٹا بچڑا لائے اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا، لیکن انہوں نے کھانے کو ہاتھ نہیں لگایا، جس پر حضرت ابراہیم نے ان سے استفسار کیا کہ وہ کھانا کیوں نہیں کھاتے۔ اس موقع پر حضرت ابراہیم کے دل میں کچھ خوف بھی پیدا ہو گیا۔ فرشتوں نے جب حضرت ابراہیم کے چہرے پر خوف کے آثار دیکھے تو کہا، آپ ہم سے خوف نہ کھائیے، ہم آپ کو ایک دانش مند بیٹے کی بشارت دینے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم نے ان سے کہا، اے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں، اس کے علاوہ تمہارا اور کیا مقصد ہے؟ انہوں نے کہا، ہم گناہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ان پر مٹی کے کنکر برسائیں جو تمہارے رب کی طرف سے ان حد سے گزر جانے والوں کے لیے نشان زدہ ہیں۔ دراصل حضرت ابراہیم اس لیے فکر مند ہو گئے تھے کہ فرشتے جس بستی کی جانب جا رہے تھے وہاں حضرت لوط بھی رہتے تھے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اس میں تو لوط بھی ہیں۔ وہ کہنے لگے کہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے، ہم ان کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیں گے، بجز ان کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ڈر اور خوف ختم ہو چکا تھا، لیکن انہیں علم تھا کہ اللہ کا عذاب قوموں کو نیست و نابود کر دیتا ہے، اور حضرت ابراہیم نہایت رحمدل اور رفیق القلب تھے۔ چنانچہ انہوں نے فرشتے سے قوم لوط کے بارے میں پھر استفسار کیا، جسے اللہ تعالیٰ نے یوں بیان فرمایا ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کا ڈر اور خوف جاتا رہا اور انہیں خوشخبری بھی مل گئی تو وہ قوم لوط کے بارے میں بحث کرنے لگے۔ بے شک ابراہیم بردبار، نرم دل اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ اس پر فرشتوں نے فرمایا، اے ابراہیم علیہ السلام، اس خیال کو چھوڑ دیجئے، آپ کے رب کا حکم ان تک پہنچنا ہے اور ان لوگوں پر کبھی نہ ٹلنے والا عذاب آنے والا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ یہی فرشتے حضرت ابراہیم سے رخصت ہو کر حضرت لوط کی قوم کی جانب گئے، جیسا کہ حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں۔ فرشتے حضرت ابراہیم سے ملاقات کے بعد حضرت لوط کی بستی میں پہنچے اور دوپہر کے وقت وہاں داخل ہوئے۔ جب وہ سدوم شہر میں پہنچے تو ان کی حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی سے ملاقات ہو گئی، جو وہاں پانی بھرنے پہنچی تھی۔ فرشتوں نے لڑکی سے پوچھا، ہم یہاں کہیں ٹھہر سکتے ہیں؟ لڑکی نے جواب دیا، آپ یہیں رکے رہیں، میں واپس آ کر بتاتی ہوں۔ در حقیقت لڑکی کو ڈر ہوا کہ اگر یہ قوم کے ہاتھ لگ گئے تو ان سے بدسلوکی ہو سکتی ہے۔ وہ اپنے والد حضرت لوط کے پاس تشریف لائیں اور صورتحال سے آگاہ کیا کہ اے ابا جان، شہر کے باہر چند اجنبی نوعمر لڑکے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ قوم ان کو پکڑ لے۔ قوم نے حضرت لوط کو مہمانوں کو اپنے ہاتھ ٹھہرانے سے منع کیا، لیکن اس کے باوجود وہ چھپ چھپا کر انہیں اپنے گھر لے آئے۔ اس حوالے سے قرآن پاک میں فرمان باری تعالیٰ ہے، اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس آئے تو وہ ان کے آنے سے غمناک اور تنگ دل ہوئے اور کہنے لگے کہ آج کا دن بڑی مشکل کا دن ہے۔ ناظرین، اس آیت کے ذیل میں مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل اور حضرت اسرافیل تھے، جو نہایت حسین و جمیل نوعمر لڑکوں کی شکل میں تشریف لائے تھے۔ حضرت لوط نے جب ان خوبصورت نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں اپنی قوم کی عادت قبیحہ کے پیش نظر خطرہ تھا کہ نہ جانے قوم ان کے ساتھ کیا سلوک کرے۔ حضرت لوط کی بیوی کافروں سے ملی ہوئی تھی، سو اس نے نوعمر لڑکوں کی گھر میں موجودگی کا راز فاش کر دیا۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط کے گھر پہنچے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جب قوم دوڑتی ہوئی ان کے پاس پہنچی، یہ لوگ پہلے ہی سے برے کام کیا کرتے تھے، تو لوط نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں، اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط کی بات سن کر وہ لوگ بولے، اے لوط، کیا ہم نے تم کو سارے جہاں کی حمایت اور طرفداری سے منع نہیں کیا تھا؟ اور تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کچھ حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔
नादरीन, कौम लूत के इस बेशर्माना जवाब से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो फेल बद में किस हद तक मुब्तला हो चुकी थी। मुफस्सरीन लिखते हैं कि जब हज़रत लूत की कौम उनके घर की तरफ दौड़ती हुई आई तो हज़रत लूत ने घर के दरवाजे बंद कर लिए और उन नौजवानों को एक कमरे में छुपा दिया। बदकार मुसल्लह लोगों ने आपके घर का घेराव किया हुआ था और उनमें से कुछ घर की दीवार पर भी चढ़ने की कोशिश कर रहे थे। हज़रत लूत अपने मेहमानों की इज्जत के ख्याल से बहुत ज़्यादा घबराए हुए थे। चुनाचे इस बेबसी के आलम में उनके मुंह से निकला, ऐ काश मुझ में तुम्हारे मुकाबले की ताकत होती या किसी मजबूत किले में पनाह पकड़ सकता। नादरीन, याद रहे कि फरिश्ते ये सब मंजर देख रहे थे। जब उन्होंने हज़रत लूत की बेबसी और परेशानी का ये आलम देखा तो हकीकत से पर्दा उठाते हुए यूं गोया हुए, ऐ लूत, हम तुम्हारे रब के भेजे हुए फरिश्ते हैं। ये लोग हरगिज़ तुम तक नहीं पहुंच सकेंगे। कुछ रात बाकी रहे तो अपने घर वालों को लेकर चल दो और तुम में से कोई शख्स पीछे मुड़कर न देखे, मगर तुम्हारी बीवी के जो आफत उन पर पड़ने वाली है वही उस पर पड़ेगी। उनके अजाब के वादे का वक्त सुबह है, क्या सुबह कुछ दूर है? मुफस्सरीन लिखते हैं कि हज़रत लूत हकीकत हाल जानकर मुतमईन हो गए और अपने अहले खाना के साथ रात ही को निकल खड़े हुए। बीवी भी उनके साथ थी, लेकिन कुछ दूर जाकर वो वापस अपनी कौम की तरफ पलट गई और कौम के साथ जहन्नम रसीद हो गई। कौम हज़रत लूत के घर का दरवाज़ा तोड़ने पर वज़िद थी। चुनांचे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने घर से बाहर निकलकर अपने पर का एक कोना उन्हें मारा, जिससे उन सब की आंखों के ढीले बाहर निकल आए और बसारत ज़ायल हो गई। ये ख़ास अजाब उन लोगों को पहुंचा जो हज़रत लूत के पास बदनीयती से आए थे, और फिर सुबह होते ही अजाब आम में पूरी कौम तबाह हो गई। जैसा कि कुरान करीम में इरशाद है, और उन्होंने लूत से उनके मेहमानों को लेना चाहा तो हमने उनकी आंखें अंधी कर दी। नादरीन, रिवायात बताती हैं कि अभी सुबह का आगाज़ ही हुआ था कि अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बस्ती को अपने पर से उखेड़ा और फिर अपने बाजू पर रखकर आसमान पर चढ़ गए। हत्ता कि आसमान वालों ने बस्ती के कुत्तों के भौंकने और मुर्गों के बोलने की आवाज़ें सुनी। फिर उस बस्ती को ज़मीन पर दे मारा, जिसके बाद उन पर पत्थरों की बारिश हुई। हर पत्थर पर मरने वाले का नाम लिखा हुआ था। जब ये पत्थर उनको लगते तो सर पाश पाश हो जाते। नादरीन, रिवायात में आता है कि सुबह सवेरे शुरू होने वाला यह अजाब इशराक तक पूरी बस्ती को नीस्तो नाबूद कर चुका था। अगर कोई शख्स बस्ती से बाहर था तो उसे वो पत्थर उसी जगह जा लगा जहां वो था। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, फिर जब हमारा हुक्म पहुंचा तो हमने वो बस्तियां उलट दी और उस जमीन पर कंघर के पत्थर बरसाना शुरू किए, जो लगातार गिर रहे थे, जिन पर तुम्हारे रब की तरफ से खास निशान भी थे, और वो जालिमों से कुछ दूर नहीं। नादरीन, यूं अल्लाह ताला का अजाब इस कौम पर नाजिल हुआ और अल्लाह ताला ने इस वादी को हमेशा के लिए निशान इबरत बना डाला। कहा जाता है कि कौम लूत की इन खूबसूरत बस्तियों को अल्लाह ताला ने एक इंतहाई बदबूदार और स्याह झील में तब्दील कर दिया, जिसके पानी से रहती दुनिया तक कोई फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता। समंदर के इस खास हिस्से में कोई जानदार, मछली, मेंढक वगैरह जिंदा नहीं रह सकता, इसीलिए इसे बहरा मुर्दार कहा जाता है। याद रहे कि इस वादी के मगरिब में इसराइल और मशरिक में उर्दन वाक़ है। आपको बताते चलें कि बहरा मैयत या बहरा मुर्दार का ये इलाका सतह समंदर से 420 मीटर यानी 1378 फीट नीचे है। इस झील की लंबाई 67 किलोमीटर यानी 42 मील और चौड़ाई 18 किलोमीटर यानी 11 मील है। इसका पानी हद से ज़्यादा नमकीन है। इसके इर्द गिर्द की ज़मीन, जो कभी दुनिया की सबसे ज़्यादा सरसब्ज़ व शादाब ज़मीन थी, बंजर और सहराई ज़मीन में तब्दील हो चुकी है, और अब ये दुनिया का एक ऐसा मकाम है कि जहाँ ज़िंदगी पनप नहीं सकती। दुनिया की 5 हसीन तरीन बस्तियों में आबाद कौम लूत को अल्लाह ताला ने 2200 क़ब्ल मसीह में नीस्तो नाबूद फरमाकर रहती दुनिया तक के लिए इबरत का निशान और अक्ल शऊर रखने वालों के लिए नसीहत बना दिया। नादरीन, कहा जाता है कि कुछ साल पहले बहरा मुर्दार के साहिल पर कौम लूत की बस्तियों के बाज़ तबाहशुदा आसार ज़ाहिर हुए, जबकि अल्लाह ताला ने 1400 बरस पहले कुरान करीम में फरमा दिया था कि हमने इस बस्ती को सही इबरत की निशानी बना दिया उन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं। नाजरीन, आपको बताते चलें कि कुरान पाक में 40 मकामात पर हज़रत लूत का जिक्र आया है, जिससे हज़रत लूत की कौम के वाक़े की अहमियत का अंदाज़ा होता है। और याद रहे कि यह तज़किरा अल्लाह ताला ने किस्से कहानी के तौर पर नहीं फरमाया, बल्कि अल्लाह ताला ने उन कौमों के वाक़यात कुरान पाक में इसलिए बयान फरमाए हैं ताकि हम लोग इससे इबरत हासिल करें और ख़ुद को इन गुनाहों से दूर रखें जो इन कौमों में राइज थे। नाजरीन, आपने कुरान और हदीस की रोशनी में कौम लूत के हालात व वाक़यात मुलाहिज़ा किए कि किस तरह से वो अल्लाह ताला की नाफरमानियों के मुर्तकिब हुए और किस तरह से अल्लाह ताला ने उन पर अपने अजाब नाजिल फरमाए। याद रहे कि अल्लाह ताला के नाफरमानों का अंजाम हमेशा इबरतनाक हुआ करता है।
हज़रत लूत की बीवी को अल्लाह ताला ने कैसे निशान इबरत बनाया और इसका मुजस्समा कहाँ मौजूद है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले एक और अहम बात से आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन, याद रहे कि कौम लूत को गुमराह करने के लिए तो इब्लीस खुद एक खूबसूरत लड़के की शक्ल इख्तियार करके गया था। अब सवाल यह है कि कौम लूत की औरतों की तरफ शैतान ने किस औरत को भेजा था और इस औरत ने ऐसा क्या किया कि जिससे कौम लूत की औरतें भी एक नए गुनाह में मुब्तला हो गई। नाज़रीन, याद रखें, शैतान अल्लाह ताला का नाफरमान और बनी आदम का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों को धोखे और फरेब में मुब्तला करता रहता है और उन्हें वरगलाता है। कुरान हदीस से पता चलता है कि शैतान एक मखलूक नहीं है, बल्कि ये इब्लीस की पूरी नस्ल है और इसकी बेशुमार औलाद है। और कुरान पाक में शैतान की ज़रियत का जिक्र मिलता है, जो शैतान के चेले और उसके कामों में उसके मददगार और मावन है। शैतान की ज़रियत और औलादों में एक नाम लाकीस का है। कहते हैं लाकीस दरअसल शैतान की बेटी है, जिसे शैतान ने एक ख़ास ड्यूटी देकर कौम लूत की तरफ भेजा था। नादरीन, कौम लूत दरअसल एक मालदार और ताकतवर कौम थी जो उर्दन के इलाके में आबाद थे। यहाँ सरसब्ज़ व शादाब वादियाँ थीं, जिनमें सदोम और अम्वार के नाम से 2 इलाके आबाद थे। इब्लीस ने अहले सदोम को इस तरह गुमराह किया कि शैतान एक दिन इंसान की सूरत में सदोम के लोगों के पास आया और उसने उनको आपस में ही यानी मर्दों में शहवत करना सिखाया। उन लोगों को ये बुरा अमल बहुत पसंद आया। यूं ये लोग इस अमल के आदी बन गए और वो लोग इस बदफेली के आदी हो गए, यहाँ तक कि कोई मुसाफिर अगर इनके इलाके से गुजरता तो ये लोग इन मुसाफिर मर्दों को भी पकड़ लेते और उन्हें अपना शिकार बना लेते। वक्त गुजरने के साथ ये लोग गुमराही के इस गड्ढे में गिरते चले गए और ये लोग औरतों के बजाय लड़कों और मर्दों से ज़िना करने लगे और औरतों की तरफ उन्हें कोई रग़बत न रही और खुलेआम इस अमल को शहर के चौराहों पर किया जाने लगा। इनकी महफिलों में मर्दों का रक़्स और मर्दों के साथ बदफेली करना इनका दस्तूर बन चुका था। आखिर अल्लाह ताला ने इस कौम की तरफ अपने बंदे और नबी हज़रत लूत को भेजा। आपने अहले सदोम को इस बुरे फेल से तौबा करने को कहा और फरमाया कि क्या तुम ऐसी बुराई करते हो जो इससे पहले इस ज़मीन पर किसी ने नहीं की? तुम मर्दों के पास जाकर अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो और अपनी औरतों को छोड़ देते हो। लेकिन उन लोगों पर हज़रत लूत की वाइज़ नसीहत का कोई असर नहीं हुआ और वो उल्टा हज़रत लूत के खिलाफ हो गए और कहने लगे कि तुम इतने ही पाक हो तो तुम इस बस्ती से निकल जाओ। नाज़रीन, इस वाक़े की तफसील आप मुलाहिज़ा कर चुके हैं। याद रहे, अहले सदोम का मर्दों से ज़िना करना और बदफेली करना सिर्फ एक गुनाह ही नहीं था, बल्कि इस अमल से वो खुदा के बनाए हुए ख़ानदानी निज़ाम को तबाह बर्बाद कर रहे थे और ऐसे संगीन जुर्म की इब्तिदा कर चुके थे जिससे अफजाइश नस्ल का पूरा निज़ाम बर्बाद हो रहा था। ताहम जब कौम लूत के मर्दों ने अपनी औरतों से कुर्बत करना और उनसे ख्वाहिश पूरा करना छोड़ दिया तो इब्लीस के लिए ये एक सुनहरा मौका था कि वो इस कौम में एक और गुनाह की इब्तिदा करे। लिहाजा इब्लीस लईन ने अपनी बेटी, जिसका नाम लाकीस था, उसे अहले सदोम की तरफ भेजा। लाकीस जिन्नात और शयातीन में सबसे ज़्यादा हसीन और खूबसूरत थी। इब्लीस ने उसे हुक्म दिया कि वो एक खूबसूरत औरत की शक्ल इख्तियार करे और कौम लूत की उन औरतों के पास जाए और उनको हम जिन्स परस्ती का तरीका सिखाए जिन्हें उनके मर्दों ने छोड़ दिया है। लिहाजा लाकीस एक खूबसूरत औरत के रूप में उन औरतों के पास आई और उनके पास आकर कहने लगी कि मैं तबाह बर्बाद हो गई। मेरा शौहर मुझे छोड़कर एक नौजवान मर्द के साथ बदफेली करता है। मेरा हुस्न और मेरी जवानी सब कुछ बर्बाद हो रहा है और ये सब यूं ही रायगा चला जाएगा। ये सुनकर कौम लूत की बाकी औरतें भी वावेला करने लगी और अपने शौहरों को बुरा भला कहने लगी। फिर लाकीस ने उन औरतों से कहा कि हम भी इन औरतों से बेनियाज हो जाएंगी, उनकी तरफ हम भी रग़बत नहीं करेंगे। हम सबको इन मर्दों की कोई ज़रूरत नहीं, हम अपनी ख्वाहिशात को आपस में ही पूरा कर सकती हैं। इस पर उन औरतों ने लाकीस से पूछा, वो कैसे? लाकीस कौम लूत की एक रईस और खूबसूरत औरत के पास आई और उसके साथ बदफेली की और उन औरतों को औरतों के साथ हम जिन्स परस्ती का तरीका सिखाया। इस रईस औरत को यह अमल बहुत पसंद आया, लिहाजा वो औरत सदूम की बाकी औरतों के पास गई और उन सब को भी इस तरह करने को कहा और यूं मर्दों की तरह औरतों में भी हम जिन्स परस्ती का आगाज़ हुआ। जब इन मर्दों ने देखा कि औरतें औरतों के साथ ही अपनी शहवत को पूरा कर रही हैं तो इन मर्दों ने अपनी औरतों को इस बदफेली से मना नहीं किया। अब मर्दों के साथ साथ औरतें भी हम जिन्स परस्ती के गुनाह में मुलविस हो गई और जब कौम लूत के गुनाह हद से तजावुज़ कर गए तो फिर अल्लाह ने उन पर अपना अजाब भेजा। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि शैतान मलून ने किस तरह कौम लूत की औरतों को भी ऐसे गुनाह में धकेला जो बहुत ही शर्मनाक था और इस मकसद के लिए इब्लीस ने लाकीस का इंतखाब किया। नाज़रीन, ये था तज़किरा कौम लूत की औरतों के बारे में। आइए अब आपको हज़रत लूत की बीवी के बारे में और आपकी बीवी के मुजस्समे के बारे में बताते हैं। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी काफिरा ही रही।
اور اسلام قبول نہیں کیا۔ بستی کے چند ہی لوگوں نے حضرت لوط کا ساتھ دیا، لیکن اکثریت دشمن ہی رہی اور بالآخر حق تعالیٰ نے انہیں تباہ کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اور جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا کہ عذاب کی وارننگ دینے کے لیے کچھ فرشتے حضرت لوط کے پاس آئے، جنہوں نے انتہائی خوبصورت نوجوانوں کی شکل اختیار کی ہوئی تھی۔ کہتے ہیں کہ حضرت لوط کی بیوی نے اس قوم کے سرداروں کو اس بات کی مخبری کر دی، جس کے بعد پوری قوم نے حضرت لوط کے گھر پر دھاوا بول دیا اور ان لڑکوں کو، جو کہ اصل میں فرشتے تھے، پوری قوم کے سامنے حاضر کرنے کو کہا اور آوازیں کسنے لگے کہ اے لوط، نکالو ان خوبصورت نوجوانوں کو، جس پر حضرت لوط علیہ السلام بہت غمزدہ ہو گئے کہ میری حمایت کے لیے میرا تو یہاں خاندان بھی نہیں ہے، ماں سوا ذات پروردگار کے کوئی سہارا بھی نہیں ہے، اور یہ خطرہ بھی لاحق تھا کہ میرے مہمانوں کے ساتھ میری قوم کے لوگ برا سلوک کریں گے، جو بدنامی کا باعث بنے گا اور غیر اخلاقی حرکت ہوگی۔ تب فرشتے ظاہر ہوئے اور اپنی اصلیت واضح کی کہ اے لوط، آپ بالکل بے فکر رہیں، ہم انسان نہیں ہیں، فرشتے ہیں اور ان کو تباہ کرنے کی خبر لے کر آئیں، ہم ان حیوانوں کی پہنچ سے بالکل باہر ہیں، آپ اپنے ساتھیوں کو لے کر رات کو نکل جائیں اور کوئی مڑ کر ان کی طرف نہیں دیکھے گا۔ حضرت لوط علیہ السلام بہت گھبرائے، لیکن یہ فیصلہ اٹل تھا، چنانچہ رات کو حسب حکم الہی حضرت لوط اہل ایمان کو ساتھ لے کر چل پڑے۔ راستے میں جب یہ اہل حق کا قافلہ صغر کے پہاڑوں پر چڑھ رہا تھا، قوم لوط کی بدعمالی کی سزا شروع ہو گئی۔ پہلے طوفانوں، بعد و باراں، اور پھر پوری بستی جڑ سے اکھاڑ کر بلندی پر لے جائی گئی اور بلندی سے پلٹا کر اسے نیچے پھینک دیا گیا، اوپر سے پتھر برسائے گئے۔ کہتے ہیں کہ قوم پر جب عذاب آ رہا تھا تو کسی مومن نے مڑ کر نہیں دیکھا سوائے آپ کی بیوی کے، تو وہ بھی وہیں پتھر بنا دی گئی۔ کہتے ہیں اس کا مجسمہ ابھی تک موجود ہے، جو ایک حیرت زدہ عورت کا مجسمہ لگتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ لوط کی بیوی کا مجسمہ جس علاقے میں ہے، یہ علاقہ اسرائیل کا ہے، جو کہ مسلمانوں کا علاقہ تھا اور اب اس پر یہودیوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ علاقہ اردن کا علاقہ ہے، جس کے سامنے اسرائیل کا علاقہ ہے۔ کہتے ہیں کہ جب قوم لوط پر عذاب آیا تھا تو سمندر سے نمک نکل آیا تھا۔ اس ڈیتھ سی میں 3 وادیاں ہیں، یہ وہ وادیاں ہیں جو تباہ ہو گئی تھیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ وادیاں وہ ہیں جنہوں نے حضرت لوط کی بات نہیں مانی تھی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں عذاب آیا تھا، جب اللہ کا حکم آیا کہ اے لوط، اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر یہاں سے نکل جائیں اور پیچھے مڑ کر آپ نے نہیں دیکھنا۔ مگر ان کی بیوی نے مڑ کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بت بنا دیا، اور یہ بات قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ ناظرین، اردن کا یہ مقام ایک سیاحتی مقام ہے اور مسلم دنیا میں اس مقام کو ایک عبرتناک اور سبق آموز مقام کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ اردن میں مقیم لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ مقام حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کے مجسمے کے طور پر مشہور ہے۔ یاد رہے کہ لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ یا والیہ تھا، اس کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کفر کرنے والوں کی مثال حضرت لوط کی بیوی جیسی فرمائی ہے، اور فرمایا کہ یہ دونوں ہمارے 2 صالح بندوں کے نکاح میں تھیں اور دونوں نے ان سے خیانت کی، پس اللہ کے عذاب کے سامنے ان کے کچھ کام نہ آیا، اور انہیں کہا گیا کہ تم دونوں عورتیں داخل ہونے والوں کے ساتھ دوزخ میں داخل ہو جاؤ۔ حضرت نوح کی بیوی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی قوم کے جباروں کو ایمان لانے والوں کی خبریں پہنچایا کرتی تھی، اور حضرت لوط کی بیوی اپنے گھر میں آنے والے مہمانوں کی اطلاع اپنی قوم کے بدعمال لوگوں کو دیا کرتی تھی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان دونوں عورتوں نے ان دونوں بندوں کا حق ادا نہیں کیا، یعنی ان دونوں نے زنا نہیں کیا تھا، لیکن نوح کی بیوی لوگوں سے کہتی پھرتی تھی کہ یہ اللہ کا نبی مجنون ہے، اور لوط کی بیوی کی خیانت یہ تھی کہ اس نے لوگوں کو بتا دیا تھا کہ خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں، جلدی سے آ جاؤ، یہ اس کی خیانت تھی۔ کہتے ہیں کہ جب اس قوم پر عذاب آیا تو اس قوم کو اوپر اٹھایا گیا، اور ارد گرد کی قوموں نے اس قوم کی چیخوں کی آوازیں سنی، اور جب اس کو نیچے پلٹا گیا تو یہاں پانی تھا، اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے باوجود منع کرنے کے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کو اسی جگہ پر پتھر بنا دیا گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ اس وادی کے اوپر جانے کی اجازت نہیں ہے، اس مجسمے کو صرف دور سے ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین، کہتے ہیں کہ حضرت لوط کی قوم کی بدکاریوں اور اس کے عذاب کا تذکرہ تقریباً تمام آسمانی کتب میں موجود ہے، اور قرآن پاک میں بھی جا بجا اس قوم کے عذاب کا ذکر موجود ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ قوم لوط کی نافرمانیوں اور ان پر نازل ہونے والے عذاب کا تذکرہ قرآن پاک کی 9 سورتوں میں مذکور ہے، مگر یہ بات آج تک پردہ راز میں تھی کہ قوم لوط کا شہر کہاں پر تھا۔ عرصہ دراز سے ہونے والی تحقیقات کے بعد محققین نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہیں 3500 سال قبل تباہ ہونے والی حضرت لوط کی قوم کے کھنڈرات ملے ہیں۔ قوم لوط کے مرد اپنی جنسی خواہشات کی تکمیل کے لیے عورتوں کے بجائے مردوں کی طرف غیر فطری میلان رکھتے تھے۔ اس پر اللہ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو منع کیا اور اللہ کی طرف سے سخت عذاب کی وعید سنائی، مگر ان کی قوم بشمول ان کی بیوی کے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہوئے۔ ناظرین، یہاں ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے اور اپنے معاشرے میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہیں یہ گناہ ہمارے اندر بھی موجود تو نہیں۔
یاد رہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے بے بہا نعمتوں سے نوازا تھا۔ قوم کی بستیاں نہایت سرسبز و شاداب تھیں، وہاں ہر طرح کے اناج و پھل اور میوے بکثرت پیدا ہوتے تھے، لیکن یہ قوم انتہائی بدترین گناہوں اور نہایت قبیح حرکات و افعال میں مبتلا رہتی تھی۔ ناظرین، یہاں قوم لوط کی چند ایسی نافرمانیوں کا ذکر کیا جاتا ہے جن میں سے بیشتر نے آج عالم کفر کے ساتھ ساتھ دنیا اسلام کو بھی اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ ان کی نافرمانیاں یہ تھیں: مسافروں کی حق تلفی کرنا، ان پر ظلم و ستم کرنا، ان کا مال لوٹ لینا، ان سے بھتہ وصول کرنا، صدقہ نہ دینا، کبوتر بازی کرنا، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، بات بات پر گالیاں دینا، سیٹیاں اور تالیاں بجانا، چغلخوری کرنا، مونچھیں بڑی رکھنا اور داڑھیاں ترشوانا، شراب پینا، گانے باجے کے آلات بجانا، مجلسوں میں فحش باتیں کرنا، مردوں اور نوجوان لڑکوں کا ایک دوسرے کے ساتھ بدفعلی کرنا، اعلانیہ بدفعلی کرنا، بیویوں کے ساتھ بدفعلی کرنا، خوبصورت لڑکوں کو شہوت کے ساتھ دیکھنا، ان سے ہاتھ ملانا اور بدفعلی کرنا۔ ناظرین، ذرا غور کیجئے، کیا یہ نافرمانیاں آج ہمارے معاشرے میں نہیں پائی جاتی؟ ناظرین، قوم لوط کا انجام کیا ہوا، مکمل تفصیل آپ ملاحظہ کر چکے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام مسلمان اپنا محاسبہ کریں، خود کو ان گناہوں سے بچائیں۔ ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کا شکار ہو کر ہم بھی ایسے عذاب میں مبتلا کر دیے جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری ہر طرح کے گناہوں سے حفاظت فرمائے، آمین۔ ناظرین، یاد رکھیں، یہ تو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احسان عظیم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے اس قدر دعائیں فرمائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کے صدقے امت محمدیہ کے چہرے مسخ نہیں ہوتے اور امت محمدیہ پر اجتماعی عذاب نازل نہیں ہوتا۔ ورنہ آج ہم اپنے معاشرے میں نظر دوڑائیں تو وہ تمام گناہ جو پچھلی امتوں میں موجود تھے، وہ تمام گناہ آج کے معاشرے میں موجود ہیں۔ تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ گزشتہ قوموں کے واقعات سے عبرت حاصل کریں اور خود کو ہر طرح کے گناہوں سے دور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے اور اللہ کی پکڑ بھی بہت سخت ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بارہا یہ ارشاد فرمایا ہے کہ زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ اور قوم لوط کے بارے میں سورہ نحل میں ارشاد ہے کہ فرشتوں نے ان کی روح ایسی حالت میں نکالی تھی کہ وہ اپنے آپ پر ظلم کر رہے تھے۔ ناظرین، مذکورہ آیات میں رب کائنات خود انسان کو اس بات کی تاکید فرماتا ہے کہ زمین کے اندر گھومو پھرو اور ان لوگوں کا انجام دیکھو کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو جھٹلایا اور جنہوں نے گمراہی کے راستے کو پسند کیا، ان کا انجام کیا ہوا۔ ناظرین، ہم تذکرہ کر رہے تھے حضرت لوط علیہ السلام اور آپ کی قوم کا۔ آئیے آپ کو آل لوط کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ آل لوط سے لوط علیہ السلام اور ان کے پیروکار مراد ہیں، اور آل لوط کا لفظ قرآن پاک میں 4 مرتبہ ہے۔ یاد رہے کہ آل لوط سے مراد خود حضرت لوط علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے لوگ ہیں، جن میں حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی شامل نہیں، کیونکہ وہ مومنہ نہیں تھی۔ البتہ لوط علیہ السلام کی 2 بیٹیاں ان کے ساتھ تھیں جن کو نجات دی گئی۔ اہل علم کے نزدیک آل لوط سے مراد حضرت لوط کی صرف سلبی اولاد نہیں، بلکہ آپ کی معنوی اولاد بھی اس میں داخل ہے، یعنی آپ کی اتباع کرنے والے اور پیروکار، کیونکہ ان سبھی کو اس نجات سے سرفراز فرمایا گیا۔ ناظرین، یاد رہے کہ قرآن پاک میں آل لوط سے مراد ان پر ایمان لانے والے ہی تھے، اسی لیے لوط علیہ السلام کی بیوی کے بارے میں فوراً ہی کہا گیا کہ وہ کافروں کے ساتھ رہ جائے گی اور ضرور ہلاک کی جائے گی، اس لیے کہ وہ ایمان نہیں لائی تھی۔ ناظرین، جہاں تک بات ہے حضرت لوط علیہ السلام کی وفات کی، تو روایات کے مطابق آپ کی وفات 80 سال کی عمر میں ہوئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے ہوئی۔ آپ کی قبر مبارک کے بارے میں آتا ہے کہ یہ الخلیل کی ایک بستی بریکوت میں ہے۔ ناظرین، آپ نے حضرت لوط علیہ السلام کی زندگی کے حالات و واقعات ملاحظہ کیے۔ آئیے اب آپ کو سدوم شہر کے دریافت ہونے کے بارے میں بھی بتاتے ہیں کہ صدیوں بعد کس طرح یہ شہر دریافت ہوا اور تحقیق کرنے والوں نے اللہ تعالیٰ کی قرآن پاک میں بیان کردہ نشانیوں میں سے کیا کیا نشانیاں تلاش کی ہیں۔ ناظرین، قوم لوط کی تباہی کے تذکرے قرآن پاک میں تو صدیوں سے موجود ہیں، لیکن ناظرین، یہ بات ابھی تک پردہ راز میں تھی کہ قوم لوط کی یہ تباہ شدہ بستیاں کہاں موجود تھیں۔ البتہ امریکی محققین نے 10 سال کی محنت اور تحقیق کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اور ان کے شہر کے کھنڈرات ڈھونڈ نکالے ہیں، جو کہ 3500 سال پرانے کھنڈرات ہیں۔ قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں آپ یہ بھی ملاحظہ کر چکے ہیں کہ قوم لوط کے مرد اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے عورتوں کے بجائے مردوں کی طرف غیر فطری میلان رکھتے تھے۔ اس پر اللہ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو منع کیا اور اللہ کی طرف سے سخت عذاب کی وعید سنائی، مگر ان کی قوم بشمول ان کی بیوی کے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا قہر نازل فرمایا اور اس قوم پر پتھروں کی بارش کر کے ان کو تباہ کر دیا۔
اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح طور پر یہ فرمایا ہے کہ ہم نے اس قوم کو آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا ڈالا، مگر یہ بات آج تک پردہ راز میں تھی کہ قوم لوط کا شہر کہاں تھا۔ لیکن کچھ عرصے قبل پاپولر آرکیولوجی نامی امریکی ماہرین آثار قدیمہ کی ٹیم نے 10 سال کی محنت کے بعد دعویٰ کیا ہے کہ وہ سدوم نامی شہر تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ تباہ شدہ شہر کے کھنڈرات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک وسیع و عریض شہر تھا جس میں کئی قدیم عمارتوں کی موجودگی کا بھی پتہ چلتا ہے۔ شہر کے کھنڈرات اردن میں تل الحمام کے مقام پر ملے ہیں۔ کھنڈرات دریافت کرنے والی ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر اسٹیون کولنز کا کہنا ہے کہ جب ان کی تحقیقات کا نتیجہ سامنے آیا تو وہ خود بھی حیران رہ گئے، کیونکہ اس شہر میں زندگی ایک دم ختم ہو گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سدوم شہر 2 حصوں میں منقسم دکھائی دیتا ہے، ایک بالائی اور دوسرا زیریں حصہ ہے۔ ناظرین، دلچسپ بات یہ ہے کہ قرآن پاک نے اس شہر کے 2 حصوں کا ذکر آج سے 1400 سال پہلے ہی کر لیا تھا، اور سورہ ہود کی آیت میں اس شہر کے 2 حصوں کا ذکر ہے، جہاں قرآن نے زیریں کے لفظ کی وضاحت کی ہے۔ سورہ ہود کی آیت میں قوم لوط کے شہر کے 2 حصوں کا ذکر ہے، اور اس بارے میں محققین نے بتایا ہے کہ شہر کے گرد مٹی کی اینٹوں کی 10 میٹر اونچی اور 5.2 میٹر چوڑی دیوار بھی دریافت ہوئی ہے۔ شہر کے دروازوں کی باقیات بھی ملی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تھا تو اس وقت بھی لوگ روزمرہ کے معمولات میں مشغول تھے، مگر زندگی اچانک ہی ختم ہو گئی تھی۔ اور اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کا ذکر قرآن پاک میں یوں فرمایا: ہم اہل بستی کو ہلاک کرنے والے ہیں کیونکہ یہاں کے لوگ ظالم ہیں۔ اور پھر فرمایا: ہم اس بستی پر اس کے مکینوں کے فسق و فجور کے باعث آسمان سے مصیبت نازل کرنے والے ہیں۔ سورہ عنکبوت آیت نمبر 34۔ ناظرین، اگر آپ تاریخ عالم پر نظر دوڑائیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ قدموں کے زوال کا ایک ہی سبب تھا، یعنی اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو جانا اور اپنے وقت کے پیغمبروں کو جھٹلانا۔ اللہ نے کسی قوم کو یکدم زوال پذیر نہیں کیا اور نہیں اچانک ہلاک کیا، بلکہ پہلے ان کے پاس اپنے بندوں کو بھیجا تاکہ وہ اس قوم کی اصلاح کر سکیں اور ان کو نصیحت کر سکیں۔ لیکن جب انہوں نے اس نصیحت کو ٹھکرایا اور اپنی من چاہی زندگی بسر کرنے لگے تو اللہ نے ان کو مختلف طریقوں سے ہلاک کیا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں اب تک کم و بیش 1,24,000 انبیاء اور رسول بھیجے ہیں، جس کے ذریعے سے انسانیت کو اس بنیادی حقیقت کی یاد دہانی کرائی گئی ہے کہ انسان اس دنیا میں ایک محدود مدت کے لیے آیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمام انبیاء نے اپنی قوم کو بھلائی کا راستہ دکھایا اور برے اعمال سے دور رہنے کی تلقین کی۔ جن لوگوں نے اپنے نبی کے حکم کی اطاعت کی وہ لوگ کامیاب ہوئے اور اللہ کی رحمتوں سے فیضیاب ہوئے، اور جن لوگوں نے اپنے نبی کی باتوں کو جھٹلایا اور گمراہی میں مبتلا ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا والوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کو اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔